السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اس رب ذوالجلال کے لیے سزاوار ہے جو اس ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک فرما روا ہے، دعاؤں کا سننے والا، موت و حیات کا مالک، بیماروں کو شفا دینے والا، اپنی تمام مخلوقات کو روزی پہنچانے والا اور اپنی تمام مخلوقات سے باخبر، ہر شے کا جاننے والا، حی و قیوم، اس کو نہ موت ہے نہ وہ کبھی اس حالت میں تھا کہ وہ نہیں تھا، اسی کوئی حالت اس پر گزری ہی نہیں، وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، ہر شے اس کے سامنے فنا ہونے والی ہے، اس کی ذات کو فنا نہیں. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، وہ تھکتا بھی نہیں ہے، اس کو اونگ نہیں آتی ہے، اس کو نیند نہیں آتی، وہ ہمیشہ مصروف رہنے والا ہے اپنے بندوں کے پیدا کرنے میں، ان کی رزق رسانی میں، ان کو موت دینے میں، ان کی ضروریات کے پورے کرنے میں. اس کی ذات وراء الورا ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سورہ نور کی دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اور سورہ نور قرآن مجید کی وہ صورت ہے جس میں اخلاق کی بہترین تعلیم دی گئی، آدمی کے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، مورل ویلیوز اور ایڈیکویٹس آف لائف، جو انسان کو اخلاق اپنانا چاہیے اور دوسروں کی جس میں ذرہ برابر تکلیف نہ ہو، ایسے اخلاق کی تعلیم اس صورت کے اندر دی گئی. اسی میں سے ایک اصول ان آیات میں بیان کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا. اے ایمان والو، کسی دوسرے کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل مت ہو، اور جب اجازت مل جائے داخل ہو تو وتسلموا علی اہلہا، ان گھر والوں کو سلام کرتے ہوئے گھر میں داخل. تو گھر میں داخل ہونے کا ادب بتلایا گیا ہے، چاہے وہ ہمارے پڑوس ہوں، رشتہ دار ہوں، دوست احباب ہوں، یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے کہ اپنے گھر میں بھی جب داخل ہو تو کھٹکا مار کے، اطلاع کر کے، کوئی نہ کوئی ایسا اشارہ کر کے گھر میں داخل ہو جس سے گھر والوں کو پتہ چل جائے کہ آپ تشریف لائے ہیں. آپ دیکھیے، آج کی دنیا میں لوگ اپنی پرائیویسی کے بارے میں بہت فکر مند ہیں. ابھی چند دن پہلے اطلاع آئی کہ واٹس ایپ اپنا سارا ڈاٹا فیس بک پر بھی شیئر کرے گا اور دوسرے اپلیکیشنز پر بھی شیئر کرے گا، تو بڑا ہنگامہ ہو گیا اور لوگ کہنے لگے کہ یہ ہماری پرائیویسی کا معاملہ ہے، ہم اپنے خاص لوگوں کو کچھ بھی خاص میسیجز سینڈ کرتے ہیں، فارورڈ کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں. اگر یہ کھل کر سارے لوگوں کے سامنے آ جائیں گے تو یہ ہمارے لیے باعث شرم ہو سکتا ہے، ہمارے لیے باعث نقصان ہو سکتا ہے، لوگ ہمارے ڈاٹا سے
غلط فائدہ اٹھا سکتے ہیں، استحصال کیا جا سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ہزاروں سینکڑوں اندیشے لوگوں کے ذہنوں میں آنے لگے، اور چند دن میں واٹس ایپ کو بہت سارے لوگوں نے چھوڑ بھی دیا۔ پرائیویسی کا معاملہ ہے، اور اس کے بعد ساری دنیا میں جب ہنگامہ مچا تو واٹس ایپ نے اپنی پالیسی تبدیل کی اور کہا کہ آئندہ 6 مہینے تک اس پر عمل نہیں ہوگا۔ تو اب ذرا وہ معاملہ تھم گیا، 6 مہینے کے بعد ہو سکتا ہے، اور چونکہ یہ اعلان پہلے ہو چکا ہے تو اب 6 مہینے کے بعد اگر یہ پالیسی اپلائی ہوگی تو بغیر اطلاع کے ہو سکتا ہے، اچانک آپ کو پتہ بھی نہیں چلے۔ تو ہم آج بہت ماڈرن بھی بننا چاہتے ہیں، ہمارے اندر نمائش کا جذبہ بھی ہے، اپنے جذبات کو شیئر کرنا چاہتے ہیں، اور اب ہم اتنے باشعور ہو چکے ہیں کہ ہم کون سی بات کس اپلیکیشن پر ڈالنا چاہیے، کون سی فوٹو کہاں شیئر کرنا چاہیے، کون سے کامنٹس کہاں شیئر کرنا چاہیے، کون سی باتیں کہاں کہنی چاہیے، کہاں نہیں کہنی چاہیے، اس کے بارے میں کسی حد تک ایک اویئرنیس ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی صورتحال ہے کہ بے سوچے سمجھے کچھ بھی کہیں بھی شیئر کرتے بھی رہتے ہیں، کبھی غلطی سے بھی ہو جاتا ہے، کبھی جان بوجھ کر بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ہماری جو پرائیویٹ لائف ہے یہ بہت اہمیت رکھتی ہے، ہمارے رب نے ہماری پرائیویسی کا کتنا خیال کیا ہے اس کا آپ اندازہ لگائیں۔ کہ ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، تم بغیر اجازت کے دوسروں کے گھر میں داخل نہ ہونا، حتی تستأنسوا، یہاں تک کہ ان سے اجازت لے لو، پرمیشن لے لو، پرمیشن کے بغیر کسی کے گھر میں آپ داخل نہیں ہو سکتے۔ اور یہی حال خاص آفیسز کا، آفیسرز کا، ڈپارٹمنٹس کا، اور کسی بھی اسٹیبلشمنٹ میں ایک خاص سیکشن کا جو کانفیڈینشیل ہوتا ہے، وہاں ساری مقامات پر اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے کہ ہر عام آدمی یہاں داخل نہ ہو، نو ایڈمیشن۔ کہ بورڈ آپ کو دکھیں گے، دواخانوں میں دکھیں گے، دفتروں میں دکھیں گے، ریلوے اسٹیشن پر دکھیں گے، ایئرپورٹ پر دکھیں گے، ہر جگہ ایک ایریا ریسٹرکٹڈ ہوتا ہے، اور وہ ریسٹرکٹڈ ایریے کے ریسٹرکٹڈ انفارمیشن باہر نہیں آ سکتے، اس کو کانفیڈینشیل رکھا جاتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے میں، میری ذات، میرا جسم، میرے کچھ احوال ایسے ہوتے ہیں جو میں ریسٹرکٹڈ رکھنا چاہتا ہوں، عام لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر نہیں کرنا چاہتا۔ میرا گھر، میرے گھر والے، میرے بیوی بچے، میرے ماں باپ، میں، یہ سارے لوگ اپنی اپنی ایک پرائیویٹ لائف رکھتے ہیں، اور اس پرائیویٹ لائف کو پرائیویٹ ہی رکھا جا سکتا ہے، دوسروں کے سامنے اس کا اظہار نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی نہیں چاہتا کہ میرے پرائیویٹ چیزوں کا اظہار لوگوں کے سامنے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے خالق ہیں، مالک ہیں، ہمارے احوال سے وہ واقف ہیں، ہماری پرائیویسی سے بھی وہ واقف ہیں۔ ہمارے لیے جو چیز پرائیویٹ ہے، اللہ تو ہمارے خالق ہیں، وہ ہماری پرائیویٹ لائف سے بھی واقف ہیں۔ وہ تو خالق و مالک ہونے کی بنیاد پر حق رکھتے ہیں کہ ہماری ہر چیز پر نظر رکھیں، لیکن انہی خالق و مالک نے حکم دیا ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے گھروں میں بغیر پرمیشن کے، بغیر اجازت کے داخل نہیں ہو سکتے، یہاں تک کہ اجازت لے لو۔ پہلے کھٹکا مارا جائے گا، بیل بجائی جائے گی، پوچھا جائے گا کہ آپ کون ہیں، پھر آپ کے نام اور آپ کی پہچان کو معلوم کرنے کے بعد صاحب خانہ کو اختیار ہے، گھر والوں کو پورا پورا اختیار ہے کہ وہ مناسب سمجھیں تو آپ کو آنے دیں، اور مناسب نہ سمجھیں تو آپ کو کہہ دیں کہ آپ اس وقت میرے گھر میں نہیں آ سکتے۔ آیت کے دوسری آیت میں اسی کا ذکر ہے، فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا، کسی گھر میں گئے وہاں گھر والے نہیں ہیں
तो जब घर वाले ही नहीं हैं तो आप बोलेंगे घर में तो कोई भी नहीं है ना, चलो घुसो अंदर, नहीं आ सकते आप, चाहे वो घर खुला क्यों ना हो। बगैर इजाज़त के आप घर वालों के न रहने के बावजूद किसी के घर में दाखिल नहीं हो सकते। हाँ, आपको इजाज़त दी गई, फिर आप दाखिल हुए तो सलाम करते हुए दाखिल होना है, और अगर आपको इजाज़त नहीं दी गई, क्या कहा गया, وَإِن قِيلَ لَكُمْ فَرْجِعُوا وَإِن قِيلَ لَكُمْ اُرْجِعُوا فَرْجِعُوا, جب تم سے کہا جائے کہ نہیں واپس چلے جاؤ تو واپس چلے جاؤ, ہوا ازکا لکم, تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر آپ کو کہہ دیا جائے کہ واپس چلے جائیے, واپس چلے, اس لیے فقہا نے مسئلہ یہ لکھا ہے کہ آپ کسی کے گھر پہ گئے, زیادہ سے زیادہ 3 مرتبے آواز دے سکتے آپ, پہلی آواز نو ریسپانس, دوسری آواز نو ریسپانس, تیسری آواز ریسپانس نہیں آیا, جواب نہیں آیا, تو آپ کو وہ خاموشی سے واپس چلے جانا ہے۔ چوتھی آواز دینے کا آپ کو پرمیشن نہیں ہے, نہیں نہیں آج آیا ہوں, مل کے جاؤں گا, میرے بہت ضروری کام ہے, اچھا نہیں ہے ٹھیک ہے میں یہیں بیٹھ جاتا ہوں, آیا خط مل جاتا, گیٹ کے پاس بیٹھ گئے, دروازے کے پاس بیٹھ گئے, آنے کا انتظار کرے, اور پھر انہیں اندر سے نکل کے آ تو دیکھے اندر سے نکل کے آ رہے ہیں, رہ کے نہیں ہے بولے, رہ کے نہیں ہے بولنا, جھوٹ بولنا وہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن اجازت نہیں ملنے پر واپس چلے جانا کا حکم ہے۔ چنانچہ سیرت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ ہم کو ملتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ کبھی کبھی اپنے صحابہ کے گھروں کو بھی تشریف لے جاتے تھے ملاقات کے لیے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی کے مکان تشریف لے گئے, ان صحابی کو کہا السلام علیکم, تو وہ صحابی وہیں پیچھے ٹھہرے ہوئے اپنے گھر کے اندر دیوار کے پیچھے ٹھہرے, انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی کی آواز ہے اور اللہ کے رسول مجھے سلام کر رہے ہیں, تو صحابی اور سلام کا جواب نہ دیں ہو ہی نہیں سکتا تھا, انہوں نے بغیر آواز کے وعلیکم السلام کہا, خاموش ٹھہرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ سلام کیا, انہوں نے دوسرے سلام کا بھی جواب آہستہ دیا, خاموش ٹھہرے۔ تیسری مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور خاموش ٹھہرے رہے۔ 3 سلام ہو چکے, 3 حکم کے بعد اجازت نہیں ہے کہ مزید ٹھہرا جائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کے واپس جانے, صحابی نے محسوس کیا کہ اللہ کے نبی واپس جا رہے, تڑپ کے باہر نکلے اور بولے اے اللہ کے رسول میں موجود ہوں, تشریف لائیے آپ۔ حضور نے فرمایا کہ میں نے 3 مرتبہ تمہیں سلام کیا جواب نہیں دیا, بولے اے اللہ کے رسول میں آپ کے ہر سلام کا جواب دے رہا تھا لیکن میں یہ چاہتا تھا کہ آپ کا مجھے بار بار سلام حاصل ہو, آپ کی دعا مجھے لگے, اس لیے میں آہستہ جواب دے رہا تھا, اب آپ 3 مرتبہ سلام کر چکے تو میں اس بات کا اندازہ لگایا کہ آپ واپس تشریف لے جا رہے ہیں, اس لیے میں باہر آ گیا۔ تو وہ تو صحابہ تھے, نئے نئے طریقے سے اللہ کے نبی کی رحمتوں کو لوٹتے تھے, حاصل کرتے تھے, ایسا طریقہ اپناتے تھے کہ بے ادبی بھی نہ ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام, آپ کی دعا, آپ کی فضیلت, آپ کی رحمت زیادہ سے زیادہ حاصل کریں, اس لیے اس طریقے کا وہ لوگ طریقہ اپنایا کرتے تھے۔ اگر پہلے سلام پر وہ اللہ کے نبی کو اپنے گھر میں بلا لیتے تو حضور کے مزید 2 سلام کی فضیلت ان کو حاصل نہیں ہوتی تھی, اس لیے انہوں نے ایسا کیا۔ لیکن یہ عام اصول نہیں ہے, یہ عام اصول نہیں, عام اصول یہ ہے کہ سلام کا جواب دیا جائے۔ آپ ملنے کے پوزیشن میں ہیں, ملنا چاہتے ہیں تو آپ ملاقات کیجئے, اور اگر آپ نہیں ملنا چاہتے ہیں تو آپ کہہ دیجئے کہ بھائی فی الحال میں مصروف ہوں اور اس وقت میں آپ سے ملاقات نہیں کر سکتا, اس لیے بعد میں ملاقات کریں گے, کچھ نہ کچھ وضاحت کیجئے, معذرت کیجئے, یا پھر اب آپ نے اجازت نہیں دی ہے تو آنے والے کو چاہیے کہ وہ واپس چلا جائے۔ وَإِذَا قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ, برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے, ارے میں گیا ملنے کو تو نہیں ملا, واپس جاؤ بولا میرے کو۔ بظاہر تو بہت تکلیف ہوتی ہے اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت شدید کام بھی ہو سکتا ہے اور بہت دور سے آئے ہوئے ہوتے ہیں, ایسی صورت میں بھی نہیں ملے تو تکلیف ہو سکتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَكُمْ اُرْجِعُوا فَارْجِعُوا, جب تم سے کہہ دیا گیا کہ واپس چلے جاؤ تو چلے جاؤ, ہُوَ أَزْكَى لَكُمْ,
واللہ بما تعملون علیم، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل سے واقف ہے، اللہ جانتا ہے۔ گھر میں داخل ہونے، اجازت لینے کے بارے میں اتنا واضح حکم قرآن مجید میں موجود ہے۔ اب اس حکم کو سامنے رکھ کر میں اور آپ اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ ہمارے پڑوسیوں کے پاس، رشتہ داروں کے پاس، دوست احباب کے پاس بغیر اجازت کے کس طرح ہمارا آنا جانا رہتا ہے۔ نہ پردے کا لحاظ ہے، نہ محرمات کا لحاظ ہے، کون غیر ہے، کون اپنا ہے، گھروں میں گھسے چلے جا رہے ہیں، اندر تک چلے جا رہے ہیں، بیڈ روموں تک پہنچ جا رہے ہیں، اور کوئی ریسٹرکشن ہی نہیں ہے۔ وہ لوگ بھی برا نہیں مانتے، یہ لوگ بھی برا نہیں مانتے، تو یہ بات مناسب نہیں ہے، اسلامی تعلیمات کے خلاف، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور دوسری چیز جو آپ سے عرض کرنی ہے وہ ہے کہ راستے کے آداب، سڑک، گلی، چبوترا، اور پھر جو دوسرے مقامات ہوتے ہیں جس میں عام لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے، ریلوے اسٹیشن ہے، بس اسٹاپ ہے، ایئرپورٹ ہے، اور بھی کوئی پبلک ایریا ایسا ہے جہاں پر بہت سارے لوگوں کا آنا جانا ہے اور لوگ وہاں چلتے پھرتے رہتے ہیں، اس کو ایک کامنلی اس طرح سمجھیے کہ راستہ ہے، لوگوں کے جانے آنے کا راستہ۔ راستے میں ٹھہرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا صدقہ ہے۔ ایک کانٹے دار ٹہنی پڑی ہوئی ہے، ڈر اور اندیشہ ہے کہ لوگ اس کانٹوں سے الجھ جائیں گے، آپ نے وہ ٹہنی اٹھا کر بازو ڈال دی تاکہ لوگوں کو راستے میں تکلیف نہ ہو۔ تو راستے سے تکلیف دہ چیز کو آپ نے ہٹا دیا، پتھر تھا اس کو ہٹا دیا، گڑا تھا اس کو بند کر دیا، یا کوئی بھی ایسی چیز تھی جس سے لوگ الجھ رہے تھے، گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ کا ڈر تھا، آنے جانے والوں کے الجھنے کا ڈر تھا، آپ نے اس کو ہٹا دیا، یہ صدقہ۔ اور حکم ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیا۔ تکلیف دہ چیز کو ہٹانا تو دور کی بات، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے راستوں میں کچھ لوگ کھڑے ہی رہ جاتے ہیں، آنے جانے والوں کو راستہ بھی نہیں دیتے، ہارن بجا رہے ہیں، خواتین آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں دور سے کہ یہ لوگ آ رہے ہیں اور ہم راستے میں ٹھہرے ہوئے ہیں، ان کا راستہ رک رہا ہے ہماری وجہ سے، دیکھتے دکھاتے بھی ٹھہرے رہتے ہیں، اور اس کو فیشن بنا لیا ہے ہمارے نوجوان، اور اپنے لیے عزت سمجھتے ہیں کہ بھائی کہیں کو ہٹوں، ہے نا بازو سے جاؤ، چچا بازو سے جائیے، مول صاحب بازو سے جائیے، ارے تم کہیں اٹھارے بابا راستے میں، وہ بازو سے جانا نہیں جانا ہماری سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن آپ جو راستے میں ٹھہر کر لوگوں کو تکلیف دے رہے ہیں، آپ اپنے لیے گناہوں کا سامان فراہم کر رہے ہیں۔ دوسروں کو ہدایت دینے سے پہلے اپنے لیے ہدایت تجویز کیجئے کہ آپ کو کیا ہدایت دینی چاہیے۔ بازو ہٹیے، آپ راستے میں پتھر پڑا ہے تو چلتے چلتے ٹھوکر مار کے پتھر کو بازو کیا جاتا ہے۔ ہمارے ایک استاد نے کہا کہ جس طرح سے لات مار کے پتھر کو بازو کیا جاتا ہے، اگر کوئی شخص غیر ضروری راستے میں ٹھہرا ہوا ہے اس کو بھی لات مار کے ہٹا دینا چاہیے، ضرورت ہی نہیں آپ کیوں راستے میں ٹھہرے، مگر لوگوں میں احساس ہی نہیں۔ اب ہمارے شہر کے کون سا راستہ ایسا ہے، کون سی گلی ایسی ہے، کون سی سڑک ایسی ہے جہاں پر لوگ کھڑے ہوئے نہ ملتے ہوں آپ کو؟ میں نے اس طرف کئی بار توجہ دلائی ہے، اور مسجد کے مصلیوں سے بھی میں نے گزارش کی ہے کہ ہم لوگ نماز پڑھ کے نکلے، السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم، خیریت خیریت، ارے کہاں ہیں اتنے دن سے نہیں دیکھے، ایک دو تین چار پانچ چھ دس بیس آدمی جمع ہو جاتا اور راستہ رک جاتا۔ اب جمعہ پڑھ کے نکلے اور دیکھتے دیکھتے باہر جو ہے ایک مجمع خیر خیریت لے رہے ہیں، مگر آنے جانے والوں کے لیے تکلیف کا باعث بن رہے ہیں، اس کا احساس نہیں ہے۔ اور ہم تو ماشاءاللہ سے جمعے کی نماز پڑھ کے نکلے، ہم تو نیک لوگ ہیں، ہم کو کوئی کچھ بول ہی نہیں سکتا، اور دوسرے بچوں کا چھوڑ دو، ہم تو نماز پڑھ کے نکلے ہیں، خیر خیریت پوچھ رہے ہیں، اور ہم تو ایک دوسرے کے لیے نیکی کا سامان کر رہے ہیں، ہم کیسے گناہ کر سکتے ہیں؟ نہیں، آپ تھوڑی دیر کے لیے بھی خیر خیریت پوچھتے ہوئے رستے میں رک گئے اور آنے جانے والوں کو تکلیف پہنچ گئی ہے تو آپ کے حصے میں بھی گناہ آئے گا۔ دیکھو اصول اصول ہے بھائی، وہ اللہ کی رحمت، مغفرت، نبی کا صدقہ، شفاعت، سب اپنی جگہ،
اصول اصول ہیں. پرسوں بلدیہ کا الیکشن ہونے کے بعد میئر کا انتخاب ہوا. میئر کا انتخاب ہونے کے بعد جی ایچ ایم سی کے بڑے بڑے سائن بورڈوں پر میئر کے ویلکم کے بورڈ لگا دیے لوگوں، بغیر پرمیشن کے لگائے. تو جتنے لوگ بورڈ لگائے تھے انہی کی پارٹی کے میئر کے چاہنے والوں کے اوپر جی ایچ ایم سی نے چالان لگا دیا 10,000 روپے. اصول اپنی جگہ، حالانکہ وہ سارے سائن بورڈز جی ایچ ایم سی کے انڈر میں آتے ہیں اور اس کا چیئرمین میئر منتخب ہوا ہے، اس کے ویلکم میں بورڈ لگائے گئے ہیں، لیکن پھر بھی چالان لگا دیا گیا. اصول اپنی جگہ ہے. اسلام میں بھی یہی معاملہ ہے، اصول اپنی جگہ. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ اگر کسی صحابی سے بھی کوئی غلطی ہو گئی ہے تو ان کے اوپر سختی کے ساتھ قانون لاگو کیا گیا، سختی برتی گئی ان لوگوں کے ساتھ، اور جب تک کہ ان کی توبہ قبول نہیں ہوئی اس وقت تک کہ ان کا بائیکاٹ کیا گیا. کئی واقعات ہیں، آپ صاحب سمجھ ہیں، مطالعہ رکھتے ہیں، معلومات ہے آپ کو، آپ سمجھ جائیں گے. بیسیوں واقعات آپ کو صحابہ کے ملیں گے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا تو ان کی دنیا اور آخرت کے بارے میں وہ تڑپ کے رہ گئے. صاحب بدر، صاحب احد، جنگوں میں ساتھ رہنے والے، جہاد کرنے والے، ہجرت کرنے والے، دوسرے صحابہ پر اپنی ساری جان و مال لٹانے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان اور اپنے خون کا ایک خطرہ قربان کر دینے والے صحابہ سے بھی اگر گناہ ہوا ہے، لغزش ہوئی ہے، خطا ہوئی ہے، تو ان کی بھی گرفت اور پکڑ ہوئی ہے. اس لیے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تو بالکل آزاد ہوں، میں جو چاہوں گا کروں گا. جو آدمی جتنا ذمہ دار ہے اس کی اتنی زیادہ سختی سے پکڑ ہوگی. اس لیے ہم نیک بھی ہیں، نمازی بھی ہیں، اس کے باوجود بھی ہم بھی اگر غلطی کرتے ہیں تو ہم کو بھی اپنا حساب دینا پڑتا. تو ہم خاص طور سے نوجوانوں سے اور جن لوگوں نے اپنا مشغلہ بنایا ہوا ہے کہ رات ہے، دن ہے، سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، چبوتروں پر بیٹھے ہوئے ہیں، پان شاپ پہ ٹھہرے ہوئے ہیں، اپنی ضروریات اور ضروری کام کرنے کے باوجود ٹھہرے ہوئے ہیں، کیا بولتے، ٹائم پاس چل رہا ہے، رات میں گھنٹوں باہر چبوتروں کی زینت بنے ہیں. حد یہ ہو گئی کہ کئی بار پولیس کو چبوترا مہم چلانی پڑتی ہے کہ راتوں میں جو بچے غیر ضروری بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پکڑ کے لے جا رہی پولیس، کاؤنسلنگ کر رہے ہیں، چالان لگا رہے ہیں، سزائے دے رہے ہیں، پولیس اسٹیشن میں بٹھا رہے ہیں، ماں باپ کو بلا کے کاؤنسلنگ کر، اور ہم لوگ ہیں کہ سدھرنے کا نام ہی نہیں لے. پھر یہ بیٹھکیں چپ نہیں ہوتی، نوجوان جوان خون، چھوٹی موٹی بات، کبھی جوش آ گیا، کسی سے بحث ہو گئی، کوئی تکرار ہو گئی، کوئی گالی گلوچ ہو گئی، فحش گالیاں بکنے لگ جاتے ہیں. گھروں میں، اطراف میں مائیں بہنیں، عزت دار لوگ رہتے ہیں، اور آپ کی فحش گالیوں کی آوازیں گھروں میں عورتوں تک جاتی. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ لوگ، شریف لوگوں کے گھروں کے اندر اس قسم کی فحش باتیں جب پہنچتی ہیں تو اخلاقی طور پر ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. ایسے واقعات آئے دن ہمارے گھروں کے پاس ہوتے رہتے ہیں، اور ہم اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں. اور اس میں بہت معذرت کے ساتھ، مسلمان بستیوں ہی میں ایسے نظارے زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں. رات میں ایک بچے، ہم آ رہے تھے ایک مرتبہ، فون، اس کے کیمرے اور 5-6 نوجوان مل کے اسٹریٹ لائٹ کے نیچے ڈانس کر رہے ہیں اور انہوں ویڈیو بنا رہے ہیں، تماشے، ایسی حرکتیں سڑکوں کے اوپر جس کی انتہا. نماز کے لیے نکلے فجر میں، یہ دیوار پہ ایک انڈا پھوٹا ہوا، وہ دیوار پہ انڈا پھوٹا ہوا، یہ دیوار پہ انڈا پھوٹا، کیا ہوا؟ تو بازو کے گھر والے بولے، یہاں بچے جمع ہوئے تھے رات میں، برتھ ڈے پارٹی کر رہے ہیں، اور انڈے مار مار کے ایک دوسرے کو برتھ ڈے سیلیبریٹ کر، اور کیک کا کریم نکال کے منہ پہ لگا لے. یہ کون سکھایا آپ لوگوں؟ کہاں سے لے کے؟ بنیادی طور پر آپ کے پاس برتھ ڈے ہی نہیں ہے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شاید ہی کوئی ایسا گھر ہوں گا جس میں برتھ ڈے نہیں ہوتے.
जितने लोग बर्थडे का इनकार करते हैं वो लोग भी चर्च, अरे अपना छोटा है ना जी, इसकी पहली बर्थडे, अपन अब तक नहीं करे ना, एक बार कर लेंगे क्या, नाना को बुलाएंगे, दादा को बुलाएंगे, पैसे वसूल करेंगे, कपड़े बनाएंगे, ऐसे लड़ा शुरू हो जाते। पहली हुई तो अब दूसरी भी होती, तीसरी भी होती, चला सिलसिला कैसे कैसे, और क्या खर्चे हैं साहब। एक घर से पता चला कि एक बर्थडे पार्टी जो होटल में मनाई गई है, 5 आदमी के डिनर के लिए 10,000 रुपये का बिल दिया गया। हम गरीब कौन, हमको रिजर्वेशन होना, हमारे पास नौकरियां नहीं है, हमारे नौजवान बेरोजगार हैं, और बर्थडे पार्टियों पे ये खर्चा है, नियाजों पे खर्चा है, अजमेर शरीफ की चद्दर पे खर्चा है, जियारत और चहलुम पे खर्चे हैं, और इतनी रसूमात का लामुतनाही सिलसिला है। सिर्फ खाना और जरूरत की हद तक कपड़ा पहनना और एक मुनासिब मकान होने के लिए ज्यादा खर्चे की जरूरत नहीं है। ये जो एक्स्ट्रा सेलिब्रेशंस हैं हमारे पास, ये पूरी कौम को नंगा करके रख देते हैं। पैसा नहीं है, खर्जा लेके आओ, मिट्टी पे लेके आओ, अंगूठी रहन रख दो, छोटी अंगूठी, छोटा सा हार रहन मार के लाए। हम देखते हैं ना, हमारे ऑफिस में अटेंडर है, अरे रहन मार दिए थे साहब, पैसे होना है, तनख्वाह देर से आई तो इंस्टॉलमेंट नहीं दे सकते, कैसा होगा। अरे कई के हंसते रहन डाले थे जी, तुम्हारी तो तनख्वाह अच्छी है ना, खा पी के मजे नहीं साहब, बच्ची का छिल्ला था, छिल्ले में तो करना ही पड़ता ना साहब, ये है हालात। तो घर से लेकर बाहर तक चबूतरों पर नौजवानों के अहवाल अलग है, औरतों के अलग है, रसूमात के अलग है, सेलिब्रेशंस के अलग है। अखलाक की बीमारियां और अखलाक की ऐसी बेड़ियां हमने अपने पैरों में डाली हुई हैं कि उसके अंदर जकड़े हुए हैं, आगे बढ़ने के लिए तैयारी, और फिर इसके ऊपर से सुपरस्टिशन और हम परस्ती, और जरा तबीयत बिगड़ी, एक दो इलाजों में अच्छे नहीं हुए, एक दो दवाएं खाए जरा ठीक नहीं हुए, अरे वो डॉक्टर कहने गया, पूरे रिपोर्ट अच्छा है, वो कुछ करा दिए होंगे, गया यहां से तो सुधरने का सवाल ही नहीं। एक साहब बोले, मियां जरा वजीफा बताओ, वो आयत है नहीं, अब उनको ना आयत याद आ रही ना सुरा याद आ रहा, वो पढ़ने के लिए दो दो दो, हुआ क्या जी। नहीं, वो हमारी पोतरी बाहर निकली थी, जरा कुछ खुंदल दी, कहते कुछ खुंदले में आ गया, बाजू वाले सदखा करे थे, उसकी तबीयत सुधर रीछ में। ऐसे वहम इतने आम हैं कौम के अंदर जिसकी इंतहा नहीं। खैर, कुरान की आयत पढ़े आप, अल्लाह शिफा देने वाला है, खुदा ना खास्ता वाकई कोई ऐसी बात है तो शिफा हो जाएगी, लेकिन पढ़ने ही नहीं आता लोगों, मुसीबत तो ये आयत दिए तो पढ़ने नहीं आता, अब लटका लेते घर के ऊपर, लटका लेते, लिख के देना, तावीज़ बनाए, गलने में डाल लिए, डंड पे बांध लिए, और कांका बांध लेते अल्लाह को मान, इससे शिफा होने वाली नहीं। पहले अपने अकायद दुरुस्त होना, पहले अकायद अल्लाह की ज़ात पर भरोसा होना चाहिए। وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ, جو کوئی اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اللہ کافی ہو گیا تو پھر کسی سے ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ ارے ایک لیمو سے ڈرتے کیا جی, ایک بلاوے سے ڈرنے کی چیزیں تھیں, ارے چار کیلے تاگے میں پرو کے لا کے کوئی رکھ دیا تو اس سے ڈرتے کیا۔ अरे हम तो तलवार चलाने वाले, दुश्मनों से भिड़ने वाले, अल्लाह के दीन के गलबे की खातर दुश्मनों से मुकाबला करना हमारा मनसब है, और हम किलों से डर रहे हैं, भिलाओं से डर रहे हैं, चूहों से डर रहे हैं, सिबलक से डर रहे हैं, जुंगुर से डर रहे, कोई इंतहा ही नहीं है डरने की। जो कोई अल्लाह का डर छोड़ देता है, अल्लाह ताला हर एक से डराता है, कुछ नहीं, खाली साया दिखा, वो साया दिखा, साया दिखा। अरे जब लाइट पड़ेंगी तो दूसरी तरफ साया रहेगा ही, मगर साये से डर गए, कुछ तो भी दिख गया। अच्छा क्या दिखा होने वक्त, कुछ दिख गया, कुछ कुछ कुछ, वो कुछ क्या है आज तक किसी को नहीं मालूम। फिर कोई कुछ करा दिए, वो कौन कराने वाला है, कुछ में क्या करने वाला है किसी को नहीं मालूम।
نتیجہ یہ ہے کہ گلی گلی عاملہ پنپ بلڈنگاں بنا رہے ہیں، ہزاروں روپیہ لوٹ رہے ہیں اور جہاں موقع ملا عزتیں لوٹ رہے ہیں۔ بھائی کے سامنے بہن کی عزت لوٹتا عامل، شوہر کے سامنے بیوی کی عزت لوٹتا، باپ کے سامنے بیٹی کی عزت لوٹتا ہے، اور یہ سب لوگ چپ چپ ہیں کہ علاج کر رہا نہ جانے دو۔ ایک آدھ واقعہ بہت بڑا ہو گیا تو باہر اوپر کے آتا، نہیں تو سب اندر دبا دیتا۔ کیوں ہو رہا یہ؟ اللہ کی ذات کو چھوڑنے کی طرح، جو کوئی اللہ کو چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی کمر اسی طرح توڑ دیتا ہے۔ تو عقائد درست ہونا، اخلاق درست ہونا، ہماری چال ڈھال درست ہونا، ہمارے راستہ چلنے کے آداب صحیح ہونا۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، راستے میں دوسرے گاڑیاں آ رہے ہیں، زبردستی ٹھہر جاتا ہے ایک دو سیکنڈ کے لیے، پھر گھر کے دیکھتا ہی بول کے ہنس کے نکل جاتا، کیسا ستایا، گاڑی روک دیا دے وہ صاحب، مول صاحب کی گاڑی روک دیا، بڑے خوش۔ اس کے نتیجے میں آپ کو اللہ نے کتنے بڑے گناہ میں ملوث کر دیا، مرنے کے بعد پتہ چلا چھوٹی سی حرکت۔ اور یہ چھچورا پن نوجوانوں میں بھی ہے، سڑک چھاپ لوگوں کے اندر بھی ہے۔ چلنا پھرنا ٹھہرنا تو غلط بات، اب یہ گھٹ کے کھا کھا کے تھوکنا، اللہ اکبر، بغیر گھٹکے کے زندگی نہیں۔ ارے آپ ڈرائی فروٹس کا ریٹ چیک کیجئے، گھٹکے کا ریٹ چیک کیجئے، بادام 800 روپے کلو ہے تو آپ کا گھٹکا 2500 سے 3000 روپے کلو ہے۔ اگر آپ 20 گرام گھٹکا کھاتے ہیں تو ایک 10 گرام بادام کھائیے اس کی جگہ، سستا ہے۔ کون بولے مہنگائی بڑھ گئی؟ بولے جتنی مہنگی چیزیں غذا کے طور پر استعمال کی جا سکتی ہیں اس سے زیادہ مہنگی چیزیں شوق میں استعمال کر رہا ہے انسان۔ پان ہے، گٹکا ہے، سگریٹ ہے، مہنگی چیزیں ٹھاٹ سے استعمال کر رہے ہیں، نہیں ہے تو قرضہ لے لے کے کپا ہو رہے ہیں۔ اور جو اچھی غذائیں ہیں، اصلی گھی کہاں مل رہا مول صاحب؟ اصلی گھی یہ زمانے میں کیوں نہیں مل رہا صاحب؟ ارے شہد کھاؤ، ارے کہاں ہے اصلی شہد؟ نہیں ہے، گٹکے اصلی ہے، سگریٹ اصلی ہے، برانڈیڈ ہیں، کھا رہے ہیں، شراب بھی اصلی ہے، خدا نہ خواستہ کسی کو عادت ہے، یہ سب چیزیں اصلی مل رہے ہیں۔ اور اچھی غذا اصلی لے بولے تو لوگوں کو بہت برا دکھتا، کہاں ہے یہ زمانے میں بولتے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ہماری سوچ اور فکر صحیح ہونی چاہیے۔ اگر ہماری سوچ اور فکر صحیح ہے، اخلاق ہمارے اندر ہیں، اللہ کی ذات کے ساتھ پکا یقین ہے، تو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہر چیز آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بہت کچھ دیا ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو حقائق کو سمجھنے، ہمارے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ اصلاح کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہماری سوچ کو بدلنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔